ساتھی ناظران، اردو اکیڈمی شمالی امریکہ کی جانب سے میں آپ تمام خواتین حضرات کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اس خاص پروگرام کے لیے خاص طور پہ تشریف لائے ہیں. آپ میں سے کچھ خواتین حضرات کے چہرے پہلی بار نظر آئے ہیں. آپ کو خاص طور پہ خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ان پروگراموں میں تشریف لاتے رہیں گے. میں اکثر چیزیں اپنی لکھ لاتا ہوں اس لیے کہ زندگی کی اس منزل پہ ہوں جہاں آدھا فکرہ بول کے دوسرا آدھا بھول جاتا ہوں. کئی دفعہ ہوا ہے کہ ایک مصرع سنا دیا اور دوسرے مصرع کے لیے حاضری سے مدد لینی پڑی. تو پروگرام آج کا جو پروگرام ہے وہ بہت بہت خاص نوعیت کا ہے. ہم نے تقریباً سال سے کچھ پہلے یہ پروگرام یہیں پہ منعقد کیا تھا اور جو لوگ نہیں آ سکے تھے جو آئے انہوں نے تو اس کی بے تحاشا تعریف کی, اور جو لوگ نہیں آ سکے انہوں نے سنا اس کے بارے میں انہوں نے بہت شدید اظہار افسوس کیا اور بار بار پوچھا کہ یہ پروگرام کب ہوگا. تو ان کی فرمائش پہ اور ان تمام خواتین حضرات کی فرمائش پہ جو پہلے اس میں شرکت کر سکے ہیں یہ پروگرام دوبارہ سے پیش کیا جا رہا ہے, اور جن لوگوں کا میں شکر گزار ہوں ان کا تذکرہ ایک سیکنڈ میں پیش کرتا ہوں. میں آپ سے بس یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جس نے ہماری تخلیق کی ہے ہمارا خالق اسے کسی نام سے بھی پکاریے, پیدا کرنے والا ایک ہی ہے. اور وہ اس نے زندگی کے ساتھ ساتھ ہمیں زندگی کی بہت ساری لطافتوں سے بھی نوازا ہے, اور ان لطافتوں میں سے ایک بہت اہم حصہ فنون لطیفہ کا ہے, انگریزی میں جسے فائن آرٹس کہتے ہیں. اور ان فنون لطیفہ میں ایک بہت اہم حصہ موسیقی کا ہے جسے میوزک کہا جاتا ہے. اور یہ ایک ایسا فن ہے جو ہر ملک, ہر زبان, ہر ثقافت میں پایا جاتا ہے دنیا بھر میں. کہا جاتا ہے کہ موسیقی کی کوئی زبان نہیں ہے, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ موسیقی کی زبان ایک عالمی یا یونیورسل زبان ہے. باتیں دونوں ہی درست ہیں. ایز ہیومنز وی ہیو انیٹ میوزیکل سینس اینڈ سم آف اس ایون ہیو ایبلٹیز. میوزک ہیز دا پاور ٹو انووک ڈیپ primal feelings at the core of the shared human experience. It is not only cross-cultural, it also reaches deep into our evolutionary past. موسیقی کی زبان ایک ایسی زبان ہے جس کا کوئی دین مذہب نہیں ہے, جس کی کوئی جغرافیائی حدود نہیں ہے, اور جو لسانی حدود سے ماورا ہے. With music we can communicate across cultural and linguistic boundaries in ways that we cannot with common languages like English or French. Yahan Urdu Academy mein hum sab log amn ki aasha ki baat hi nahi karte, balki apne amal aur kirdaar se ek aise jahan, ek aisi duniya ki tashkeel ke liye musalsal sargarm mein amal rehte hain جس میں سب لوگ ہر مذہب, ہر عقیدے, ہر ثقافت اور ہر ملک سے کہیں بالا تر ہیں, جہاں ہم سب لوگ انسانیت کے مذہب کی پرچار کرتے ہیں, ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور تعصب جیسے گھٹیا جذبات سے پرہیز کرتے ہیں. خواتین حضرات, اس خوبصورت محفل کے لیے جن لوگوں کا مجھے خصوصی طور پر شکریہ ادا کرنا ہے میں ان کے نام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. جب آپ سارے نام سن لیں تو پھر ایک بار, ایک ہی بار, بہت زبردست, زوردار, پرجوش تعلیم کے ساتھ ان سب کا استقبال کیجئے کہ اس احسان کے لیے ہم تہے دل سے ان تمام خواتین حضرات کے بہت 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 شکر گزار ہیں. ہمارے آج کے گائک جناب نیتن دھرما دیکاری, اور مرنال پہلے میں یہ ایک آپ کو ڈسکلوجر, ڈسکلیمر دے دوں کہ اگر کسی کے نام کے ساتھ مجھ سے زیادتی ہو جائے تو وسعت دل سے معاف کہہ دیجیے گا, اور مجھے بعد میں بتا ضرور دیجیے گا کہ صحیح کیسے ہوتا ہے.
तो एक बार फिर से नितिन धर्माधिकारी साहब और उनकी बेगम मुरनाल धर्माधिकारी नितिन शाह, अच्छा ये आपको इनके साथ सेटल करना पड़ेगा। बेरिया के मशहूर मौसीकार, बहुत शुक्रिया दो आपकी इसलाह का, बेरिया के मशहूर मौसीकार और बहुत मोहतरम शख्सियत जनाब शायर चिश्ती साहब हारमोनियम पर तशरीफ़ फरमाए। आपकी तीन साहबजादियाँ शाहरुख चिश्ती, मारूफ चिश्ती और इल्हाम चिश्ती सितार तबला हारमोनियम के साथ अपने जौहर से हमें आज नवाजेंगी। आज की महफिल के लीड सिंगर सभी हैं अपनी अपनी जगह। वो कहते हैं कि हर जर्रा, क्यों जी फलक साहब क्या है वो, हर जर्रा अपनी जगह आफ्ताब है। तो इसकी जो रूह रवां हैं जिन्होंने इस प्रोग्राम को शुरू किया था वो हैं सुरुचि जी, और बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर आपका। और सबसे आखिर में वो दो तीन चार शख्सियात जिनका शुक्रिया बहुत मुश्किल होता है अदा करना, उर्दू अकेडमी की जानिब से हमारे नए तो नहीं काम ऑर्डर से कर रहे हैं, लीडरशिप का काम नया उनका, जनाब अर्शद रशीद साहब, जनाब खालिद राना साहब और हमारे रेजिडेंट फोटोग्राफर और वीडियोग्राफर और हमारी जो वेबसाइट के मालिक और हमें दुनिया भर में पहुंचाने वाले जनाब अब्दुल सत्तार ग़ज़ाली साहब, इनके लिए ख़ास तालियां बजाएं। और इस प्रोग्राम को इब्तदा से इंतहा तक और आप तक लाने के लिए जिनसे आपने बहुत अनथक मेहनत के साथ काम किया है वो हैं जनाब नगेश अवधानी। और आखिर में अंग्रेज़ी में कहते हैं लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आखिर में हमारे मोहतरम उर्दू अकेडमी के सरपरस्त आला और बेहतरीन दोस्त भाइयों जैसे प्यारे, ये कहते हुए मुझे एक्चुअली डर लगता है कि मैं अपने बड़े भाई से मैं बात ही नहीं करता, तो वो बहरहाल ये कि ऐसे लोग जो बहुत करीब होते हैं आपके, उनमें से जनाब इस चांदनी रेस्टोरेंट के मालिक जनाब सैयद सरवर साहब तशरीफ़ फरमाए। मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि अगर ये न होते और ये हमें ये सब कुछ फराहम न करते तो उर्दू अकेडमी आज वहाँ ना होती जहाँ ये है, और इसके लिए मैं इनके मुसलसल शुक्रगुजार हैं बहुत मोहब्बत और एहतराम के साथ। अब सॉरी बाबा को भूल गया, बाबा से मिलने के बाद तो सुरेंद्र सिंह बाबा और पुरानी मुलाकात बहुत बहुत आभार करता हूँ। मैं आजकल दो घरों के दरमियान हूँ तो आपको पता है वो ज़िंदगी कैसी होती है, तो सुबह कमीज़ के लिए एक घर जाना पड़ा और कोट दूसरे घर से मिला, और मैं जूतों के बगैर आ रहा था, बीवी ने कहा जूते तो पहनते जाइए। ख़वातीन हज़रात बहुत मोहब्बत एहतराम अकीदत के साथ अपने बहुत प्यारे दोस्त और उर्दू अकेडमी की जान जनाब नगेश अवधानी साहब के सुपुर्द करता हूँ। ताशी भाई बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन हज़रात सलाम आदाब, मैं नगेश अवधानी आपकी खिदमत में क्लासिकल मौसीकी का एक और प्रोग्राम लेकर हाजिर हूँ। आप तमाम हाज़रीन का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आप इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और हमारी इज़्ज़त अफज़ाई की। मैं ये भी कहता चलूँ कि आज की इस महफिल में बेशुमार दोस्त मेहरबान तशरीफ़ फरमा हैं जो कि सिर्फ मौसीकी से शगफ ही नहीं, दिलचस्पी ही नहीं, लेकिन फन्ने मौसीकी से कि काफ़ी उसमें महारत रखते हैं और नुक्ताचीन भी हैं। मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और हमारे लिए, हमारी पूरी टीम के लिए ये बायस एहसास की बात है, बहुत शुक्रिया। आपको याद होगा कि आज से तकरीबन डेढ़ साल कबल हमने क्लासिकल मौसीकी का एक प्रोग्राम किया था जिसमें राग यमन, भोपाली और केदारा पर बात हुई थी,
اور انہی راگوں پر مبنی موسیقی بھی پیش کی گئی تھی جن میں غزلیں اور گانے بھی شامل تھے. موسیقی کے پروگرام اردو اکیڈمی کے بینر تلے اس لیے کیے جاتے ہیں کہ چاہے وہ کلاسیکل موسیقی ہو یا غزل گائیکی ہو یا فلمی گانے ہوں, اردو شاعری اور موسیقی کا چولی دامن کا ساتھ ہے. آپ نے پچھلا پروگرام پسند کیا تھا اور تمام فنکاروں کی بہت حوصلہ افزائی فرمائی تھی, اس لیے آج دوسرا پروگرام لے کر حاضر ہیں. امید ہے آپ کو پسند آئے گا. آج کے پروگرام میں راگ اہل بھیرو, باگیشری, راگ دیس اور راگ درباری پہ بات ہوگی, اور انہی راگوں پر مبنی کلاسیکل بندشیں, ترانے, فلمی گانے اور غزلیں بھی پیش کیے جائیں گے. پروگرام کی ترتیب کچھ یوں ہوگی کہ پہلے دور میں تین راگ پیش کیے جائیں گے, اہل بھیرو, باگیشری اور راگ دیس, اور چھوٹا سا وقفہ اس کے بعد 20 منٹ کا تقریبا, اور اس کے فوراً بعد ہم نے ایک پہلے سوچا تھا کہ ایک سرپرائز آئٹم پیش کیا جائے, لیکن چونکہ تاشی بھائی نے اب اعلان تو کر دیا ہے تو چشتی بہنیں جو محترم چشتی صاحب کی صاحبزادیاں ہیں وہ تینوں کچھ آئٹمس پیش کریں گی, اور اس کے فوراً بعد راگ درباری میں آپ کو کچھ بندشیں, غزلیں اور گیت پیش کیے جائیں گے. تو میں راگ کے بارے میں کچھ تفصیل آپ کے گوش گزار کروں گا, پھر ہمارے مہمان فنکار اس راگ پر مبنی دھن پیش کریں گے. تو اب میں اپنے فنکاروں کا تعارف کراتا چلوں. سروچی الونی. سروچی صاحبہ کا موسیقی سے تعارف ان کے بچپن میں ہی صرف 7 سال کی عمر میں ان کی والدہ نے کروایا. بعد ازاں انہوں نے باقاعدہ کلاسیکل موسیقی کی تعلیم پونے کی محترمہ رنجنا بھیڑے کی شاگردی میں حاصل کی. محترمہ رنجنا بذات خود آن جہانی پنڈت گنگادھر بوا پمپل کھرے کی ہونہار شاگرد ہیں. انہیں سے سروچی نے سنگیت وشارت کی تکمیل کی. امریکہ آنے کے بعد سروچی نے محترمہ شبھانگی ساکلکر کے سامنے زانوے تلمز طے کیا, اور جو کہ پدم بھوشن محترمہ ڈاکٹر پربھاترے کی شاگرد ہیں. محترمہ سروچی کلاسیکل موسیقی کے ساتھ ساتھ ہلکی پھلکی گائیکی سے بھی گہرا شغف رکھتی ہیں, اور اس سلسلے میں وہ امریکہ اور ہندوستان میں مختلف پروگراموں اور مقابلوں میں بھی شرکت کرتی رہی ہیں. محترمہ سروچی پورے جذب و گداز کے ساتھ آنے والی نئی نسل کو بھی یہ سرمایہ منتقل کرتی رہی ہیں, اور اسی ضمن میں آپ بے ایریا میں پچھلے 3 سالوں سے بچوں اور بڑوں کو موسیقی کی باقاعدہ تعلیم دے رہی ہیں. آئیے استقبال کیجئے بھرپور تعلیم کے ساتھ محترمہ سروچی. مرنال دھرمادھیکاری. محترمہ مرنال دھرمادھیکاری صاحبہ کا تعلق ناگپور ہندوستان کے ایک موسیقی کے دلدادہ خاندان سے ہے. آپ نے کلاسیکل موسیقی کی تعلیم محض 8 سال کی عمر میں شروع کی. آپ کے استاد پنڈت بھاسکر راؤ مراونے تھے. مرنال نے معاشیت یعنی اکنامکس کی سند حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ کامیابی سے موسیقی کا امتحان سنگیت وشارت ایک مشہور ادارے اکھل بھارتیہ گندھر مہاودیالیہ سے پاس کیا. شادی کے بعد آپ پونے منتقل ہو گئیں اور اپنے شوق کی آبیاری کے لیے مشہور استاد اور گائیکا محترمہ شریمتی منجری آلے گاؤکر کا ہاتھ تھاما. منجری جی جے پور اترولی گھرانے کی نمائندہ ہیں, اور بذات خود مشہور و معروف گائیکا پدم وبھوشن محترمہ کشوری آمونکر کی ہونہار شاگرد ہیں. اسی دوران مرنال نے موسیقی میں ایم اے کی سند
ایس این ڈی ٹی یونیورسٹی سے حاصل کی. 2001 میں امریکہ آنے کے بعد سے آپ نے اپنا موسیقی سے تعلق قائم رکھا. مختلف پروگرامز میں اپنے فن کا مظاہرہ کرتی رہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ہر عمر کے افراد کے لیے موسیقی کی تعلیم بھی دیتی رہی ہیں, اور اس کے علاوہ انہوں نے اپنے فن کے ارتقاء کا سفر بھی ایک مشہور کلاسیکی اور نیم کلاسیکی موسیقی کی گائیکا محترمہ شریمتی کلپنا زوگرکر کے زیر سایہ جاری رکھا ہوا ہے. پرجوش تعلیم کے ساتھ نتن شاہ صاحب پیشے کے اعتبار سے سافٹ ویئر انجینئر ہیں. آپ پونا انڈیا سے کالج آف انجینئرنگ کے سند یافتہ ہیں اور پچھلے 24 سالوں سے بے ایریا میں مقیم ہیں. امریکہ آنے کے بعد آپ کو طبلہ سیکھنے میں دلچسپی پیدا ہوئی. شروعات کی تعلیم پنڈت اتم چکربرتی سے حاصل کی, اور بعد میں آپ نے طبلے کی باقاعدہ تربیت مشہور طبلہ نواز جناب پنڈت سوپن چودھری سے حاصل کی. پنڈت سوپن چودھری آج کل سین رافیل مرین کاؤنٹی میں مقیم ہیں. پچھلے 4 سالوں سے نتن شاہ گائیکی میں بھی دلچسپی لے رہے ہیں اور محترمہ سروچی کی رہنمائی میں کلاسیکل موسیقی کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تعلیم کے ساتھ استقبال کیجیے سرجیت سنگھ بابا. جناب سرجیت سنگھ بابا ہمارے خلیج سان فرانسسکو یعنی بے ایریا سان فرانسسکو ایک مشہور و معروف طبلہ نواز ہیں. آپ ایک عرصے سے یہاں مختلف فنکاروں کے ساتھ طبلے پہ سنگت کرتے رہے ہیں. یوں تو آپ ہر طرح کے گانوں پر سنگت کر سکتے ہیں, مگر آپ کی طبلہ نوازی کی مہارت غزل گیت اور بھجن میں خاص طور پر واضح نظر آتی ہے. آپ کا تعلق بھی ایک موسیقار گھرانے سے ہے, اور آپ نے بھی بہت چھوٹی سی عمر سے طبلہ بجانا سیکھنا شروع کیا. آپ کے پہلے استاد پنجاب گھرانے کے پروفیسر رنجیت سنگھ صاحب تھے. امریکہ منتقل ہونے کے بعد بھی یہاں آپ نے اپنے طبلے پہ مہارت حاصل کرنے کا سفر جاری رکھا ہوا ہے, پہلے جناب شری اتم چکربرتی سے اور پھر آج کل آپ طبلہ نوازی کے ماہر جناب پنڈت سوپن چودھری کے زیر سایہ یہ سفر جاری رکھے ہوئے ہیں. استقبال کیجیے گا بھرپور تعلیم کے ساتھ جناب سرجیت سنگھ بابا. شائق چشتی صاحب. جناب شائق چشتی صاحب ایک ایسی خوش قسمت شخصیت ہیں جن کو دنیا کی ممتاز ترین موسیقی کے استاد صاحبان سے اقتصاد فن کا موقع ملا. قابل ذکر نام یہ ہیں, استاد عبدالرشید خان جو کہ استاد عبدالعزیز خان صاحب موجد یعنی انوینٹر وچتر وینا کے بھتیجے ہیں. اس کے بعد ستار نواز استاد ریز خان صاحب جو کہ غیر معمولی شہرت کے حامل ہیں. استاد امرت خان صاحب جو استاد بلال خان صاحب ستار نواز کے چھوٹے بھائی ہیں, اور پنڈت پارتھو چیٹرجی جو کہ پنڈت نکھل بینرجی کے خاص شاگرد ہیں. ان سب سے موسیقی کی تعلیم لینے کا موقع اور شرف حاصل ہوا. اقتصاد فن کے ابتدائی دور میں ہی انہوں نے اپنی محنت شاہکار سے فن ستار نوازی میں پورے کراچی میں موسیقی کے مقابلے میں اعزاز گورنر سندھ سے حاصل کی. شائق چشتی مڈل ایسٹ کے مختلف ممالک میں بھی اپنے فن موسیقی کو ٹی وی ریڈیو اور لائیو کانسرٹس کی وساطت سے اجاگر کرتے رہے ہیں. آج کے اس پروگرام میں چشتی صاحب ہمارے گلوکاروں کو ہارمونیم پر سنگت دینے جا رہے ہیں. آئیے تالیوں کے ساتھ استقبال کیجیے گا جناب شائق چشتی. اب میں ہمارے حاضرین میں کچھ ایسے دوست بھی ہیں شاید علم موسیقی سے کم ان کا تعارف رہا ہے, تو ان کی خاطر میں صرف چند کچھ جو موسیقی کے کیا کہیں گے الفاظ ٹرمینالوجیز جو ہیں صرف ایک دو منٹ میں اس کو میں پیش کروں گا, اور جو کہ میں معذرت خواہ ہوں ان لوگوں سے جو کہ اس فن میں ماہر ہیں, اور میں جانتا ہوں کہ ان کا شمار زیادہ ہے اس محفل میں, لیکن ان لوگوں کے بھی مجھے خیال رکھنا ہے, تو اس کی وجہ سے میں آپ کی اجازت سے چند موسیقی کے الفاظ کو میں پیش کروں گا.
علم موسیقی سے منسلک چند الفاظ جو استعمال کرنا ہے اس کا کچھ وضاحت یوں ہے. شاستی سنگیت یعنی کلاسیکل موسیقی میں سات سروں کا استعمال ہوتا ہے جو سپت سر کہلاتے ہیں, سارے گاما پادھا نیسا. ان سات سروں کی جمع کو سپت کہتے ہیں. ان سروں کو خاص نام دے کر بھی پکارا جاتا ہے, جیسے کہ خرج, رخب, گندھار, مدھم, پنچم, دھیوت اور نکھال. اب ان سات سروں میں پانچ سر ریگا مادھا نی کے دو قسمیں ہیں, ورائٹیز ہیں, کومل اور شدھ یعنی تیور. اور تو کل ملا کر ایک سپتک میں بارہ سر ہوتے ہیں. اب چلتے ہیں راگ کی پہچان کی طرف. اب راگ کی پہچان مکمل تب ہوتی ہے جب تین چیزوں کو آپ سامنے پیش کرتے ہیں, آروہ, اوروہ اور پکڑ. آروہ اوروہ راگ کے لیے ایک دائرہ تعین کرتا ہے, یعنی بگ باؤنڈری کنڈیشنز. اور آروہ میں ایک سپتک میں سروں کی ترتیب جو اوپر کی اور جاتے وقت ہوتی ہے اسے آروہ کہتے ہیں. مثلا بھوپالی میں سارے گا پا دھا سا. اور اوروہ سپتک میں سروں کی ترتیب جو اوپر سے نیچے آتے وقت ہوتی ہے اسے اوروہ کہتے ہیں. مثلا مالکونس اگر آپ مثال کے طور پہ لیں تو سانے داما گسا. پکڑ راگ کی پہچان فوراً دیتا ہے, اسے انگریز میں آپ سگنیچر پیٹرن کہہ لیں, کیچ فریز کہہ لیں. پکڑ ایک سروں کی جمع ہے جس میں ان کی ترتیب مخصوص ڈھنگ سے کی جاتی ہے, اور ان سروں کی کو گاتے ہی سننے والوں کو راگ کی شناخت فوراً ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ بلا تاخیر آج کے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. پروگرام کی ابتدا راگ آئے بھیرو سے شروع کیا جا رہا ہے. آج راگ اہی بھیرو بھیرو تھاٹ کا سمپورن راگ ہے. اس کا وادی سر مدھم اور سمبادی سر خرج ہے. گانے کا وقت صبح کا ہے. بھیرو کی کچھ قسمیں ایسی ہیں جن میں دو تھاٹوں کا ملاپ پایا جاتا ہے. ان تمام قسموں میں اہی بھیرو اپنے خوبصورت اور سیدھے سروپ کی وجہ سے زیادہ مقبول ہے. اوروہ میں جب مدھیم سے گندھار لگا کر رکھب پر رکھتے ہیں تو بھیرو کا انگ پردھان ہوتا ہے. ان دونوں راگوں کا ملاپ اہل بھیرو میں بہت لطف دیتا ہے. پکڑ ہے اس کی ماپا دھنی دھاپا ماپا گاما رے ریسا. آروہ سرے گاما پا دھنی سا سمپورن ہے. اوروہ سانی دھاپا ماگا ریسا. اب مرنال صاحبہ اہل بھیرو راگ کا آروہ اوروہ پکڑ سنانے کے بعد راگ کا مختصر سا آلاپ کریں گی, اور اس کے فوراً بعد تین تال یعنی 16 ماترے کی ایک کلاسیکل بندش پیش کریں گی. بندش کے استھائی کے بول یوں ہیں, البیلا ساجن آیو رے میرا مورا من تسک پایو رے البیلا. یہ جو بندشیں ان کی بول جو ہوتے ہیں یہ ہندی اور اردو کے الفاظ نہیں ہیں. اس میں بہت سارے جو ہیں یا تو بھوجپوری بھاشا میں یا برج بھاشا میں یا اودھی میں, تو کچھ بول آپ کو شاید اس کے معنی بھی شاید مشکل درپیش ہوں گی. لیکن خیر اس بندش کا مکھڑا ساتویں ماترے سے شروع ہوتا ہے.